أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ العزیز آج ہم ماہ رمضان کے لیے دعا پڑھنا سیکھیں گے یہ دعا حدیث مبارکہ میں موجود ہے چلیں اس دعا کو پڑھنا سیکھتے ہیں اس دعا کا ترجمہ بھی ساتھ میں لکھا ہوا ہے اللهم بارك لنا في رجب اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اس دعا کا ترجمہ سماعت فرمائیں اے اللہ ہمارے لیے ماہ رجب اور شعبان کے مہینوں میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے ماہ رمضان کے لیے یہ دعا پڑھیں